بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنا يؤفكون. یہ دور مسلمانوں کے اوپر بہت سے فتنوں کو لے کر آیا ہے. مسلمان اس دور کے اندر کئی طرح کے فتنوں میں گھرا ہوا ہے. کہیں کفار ان کی حیثیت کو ختم کرنے کے لیے فکری محاذ کھولے ہوئے ہیں، اور کہیں جنگی محاذ کھولے ہوئے ہیں. یہ تمام فتنے جو مسلمانوں کو لپیٹ رہے ہیں، ان میں سب سے خطرناک فتنہ، سب سے خطرناک محاذ وہ شیطان کی وہ کاروائی جس میں تقریباً وہ کامیاب ہوتا نظر آ رہا ہے، وہ فتنہ ہے کہ یہ اللہ کی مخلوق اپنے خالق سے ناراض ہے، خالق ان سے ناراض ہے. یہ خالق کو نہیں پہچانتی، اس کے مقام کو نہیں پہچانتی، اس کی ذات کو نہیں پہچانتی. جس اللہ نے ان کو پیدا کیا، جس اللہ نے ان کو عزت دی، جس اللہ نے ان کو زندگی دی، جس اللہ کی نعمتوں کو اگر گننے کی کوشش کی جائے تو ساری مخلوق مل کر بھی اللہ کی نعمتوں کو گن نہیں سکتی. آج یہی مخلوق اپنے رشتے کو اپنے اللہ سے توڑ چکی ہے، اور یہ بہت بڑا فتنہ ہے.
جس کا مسلمان شکار ہو کر کلمہ پڑھنے کے باوجود شرک کی وادی میں گر رہے ہیں اور اسلام سے ایسے نکلتے ہیں جیسے گوندے ہوئے آٹے سے ایک بال کو نکال دیا جاتا ہے. اور اگر سابقہ اقوام کی ہسٹری کو پڑھا جائے اس دور کے اندر شرک کی وہ خطرناک کیفیت نظر نہیں آتی جو آج کے دور میں نظر آتی ہے. ماضی قریب مشرکین مکہ کو لے لیجئے، مشرکین مکہ کے اندر شرک کی وہ کیفیت نہیں تھی جو آج کلمہ پڑھ کر اس امت کے اندر موجود ہے. کفار مکہ، مشرکین مکہ اپنے بنائے ہوئے الہوں کو کبھی بھی الہ سمجھ کر، مشکل کشا سمجھ کر، حاجت روا سمجھ کر ان کی عبادت نہیں کرتے تھے، بلکہ ان کے پاس جاتے ہوئے ان کا بہانہ کیا تھا کہ یہ ہمارے اللہ کے ہاں سفارشی ہیں. قرآن حکیم بیان فرماتا ہے وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، اگر آپ ان سے سوال کریں زمین و آسمان کا خالق کون ہے، وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ، چاند اور سورج تمہارے تابع کس نے کیے ہیں، تو یہ جواب میں کہیں گے کہ یہ اللہ عز و جل کی ذات ہے جس نے زمین کو پیدا کیا، آسمان کو پیدا کیا، چاند کو پیدا کیا، سورج کو پیدا کیا، ان کی ڈیوٹیاں لگائی اور وہ سب اپنی ڈیوٹیاں ادا کر رہے ہیں. ان کا خالق مالک، ان کو چلانے والا، ان کو کنٹرول کرنے والا وہ تنہا ایک اللہ عز و جل کی ذات ہے. والذین اتخذوا من دونہ اولیاء، جن کو ان لوگوں نے اللہ کے علاوہ اپنا دوست پکڑا، ان کے بارے میں عقیدہ کیا ہے؟ کیا یہ ان کو مشکل کشا سمجھتے، حاجت روا سمجھتے، ان کو داتا اور غوث اعظم مانتے؟ نہیں. جن کو انہوں نے اللہ کے علاوہ اپنا دوست پکڑا ہے، جن کے دروں پہ جا کر یہ گرتے اور جھکتے ہیں، ان کے بارے میں کہتے کیا ہیں؟ کفار مکہ، مشرکین مکہ. ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، ہم ان کے در پہ کیوں آتے ہیں؟ اس لیے کہ اللہ ہماری سنتا نہیں ہے، ان کی موڑتا نہیں ہے. اللہ کے قریب کرنے کا وسیلہ یہ اولیاء اللہ ہیں. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللَّهِ، وہ ان کو پوجتے، ان کو پکارتے جو ان کو نفع نہیں دے سکتے، نقصان نہیں دے سکتے، اور ان کی عبادت کرتے ہوئے، ان کو پوجتے ہوئے بہانہ کیا ہے؟ ان کو داتا نہیں مان رہے، ان کے اختیار میں سب کچھ نہیں مان رہے، ان کو مصیبتیں دینے والا، مصیبتیں ٹالنے والا یہ لقب نہیں دے رہے، ان کو غوث اعظم نہیں سمجھ رہے، بلکہ ان کے پاس جا کر جو بھی اعمال کرتے ہیں کرنے کی وجہ کیا ہے؟ ہؤلاء شفعاؤنا عند اللہ، یہ نیک لوگ ہیں، یہ سفارشی ہیں، یہ ہمارے گناہوں کو بخشوانے کا بہانہ ہے. پکارتے وہ اللہ کو تھے، مانتے وہ اللہ کو تھے، اللہ کی صفات اللہ ہی کو دیتے تھے، ان کو صرف سفارشی مانتے تھے، ان کے اختیار میں کچھ نہیں مانتے. اسی لیے جب وہ بے اختیار ہو جاتے تو اپنے ان سارے الہوں کو بھول کر ایک اللہ کو پکارتے. قرآن حکیم بیان فرماتا ہے فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، جب ان کی کشتییں بھنور میں پھنس جاتی